Ya on. On. Eh, ya nikah aja. Request tuh. Nah, sudah sewa dari. Should I give you another wire? صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن مشعل
حال دل اپنا
گنبد خضرا کے سائے میں حال دل اپنا Hare Krishna.
تمام لوگوں سے بڑھ کر حسین و جمیل
اور سب سے زیادہ اچھے اخلاق والے تھے. اور اسی طرح میرے آقا حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شان میں یہ جامع ترمذی کی حدیث سے فرماتے ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جیسا حسین و جمیل نہ پہلے دیکھا اور نہ بعد میں دیکھا. سبحان اللہ. اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے یہ ہمارے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی چند حدیث ہے اور ہزاروں حدیث مبارکہ بڑی بڑی ہیں جو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے حسن و جمال کو بیان کرتی ہیں. سبحان اللہ. اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. جاہ نبی امین صلی اللہ علیہ وسلم. حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم الا اللہ الا اللہ الا اللہ الا اللہ الا اللہ الا اللہ إِنَّ اللَّهُ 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. الله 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 Allah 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 la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Allahu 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 Allahu